بسم اللہ الرحمن الرحیم اسلام میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے مسلمانوں پر کتنی رکعتیں فرض کی تھیں؟ صحیح جواب ہے دو رکعتیں صبح اور دو شام کو فرض کی تھیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ عرش عظیم کے کتنے پردے ہیں؟ صحیح جواب ہے عرش عظیم کے 600,000 پردے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کھانا کھاتے تھے تو انگلیوں کو کتنی بار چاٹتے تھے؟ صحیح جواب ہے 3 بار۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس بستر پر آرام فرماتے تھے؟ صحیح جواب ہے چمڑے کے بستر پر۔ سب سے پہلے نماز کے اوقات کس نے مقرر کیے تھے؟ صحیح جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام نے۔ سب سے پہلے اون کات کر کس عورت نے سوٹ تیار کیا؟ صحیح جواب ہے حضرت حوا سلام اللہ علیہا نے۔ دنیا میں سب سے پہلے پرندہ اللہ تعالیٰ کے کس نبی نے پالا؟ صحیح جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام نے۔ اصحاب کہف کے بادشاہ کا نام کیا تھا؟ صحیح جواب ہے دقیانوس۔ صفی اللہ اور خلیفۃ اللہ کس کا لقب ہے؟ صحیح جواب ہے دونوں لقب حضرت آدم علیہ السلام کے ہیں۔ جب مور بولتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ صحیح جواب ہے اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں عورتوں کو غسل کون دیتا تھا؟ صحیح جواب ہے ام عطیہ، جن کا لقب غسالہ پڑ گیا تھا۔ جب گد بولتا ہے تو وہ کیا کہتا ہے؟ صحیح جواب ہے اے آدم کے بیٹے، جتنا جینا ہے جی لے، آخر تجھے مرنا ہے۔ جب مینڈک بولتا ہے تو وہ کیا کہتا ہے؟
सही जवाब है सुबहाना रब्बी अल कुदूस, पाक है मेरे परवरदिगार की ज़ात।